बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुनो टीवी पर सवालनामा। मैं हूँ बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। मैंने कल ये कहा था कि मेरे साथ कल एक अजीबोगरीब वाक़या हुआ एसपी इकबाल टाउन, इलामा इकबाल टाउन लाहौर के दफ्तर में, और मैं आईजी पंजाब को एक एप्लीकेशन दूंगा फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ एन FIR। अगर तो मुझे इंसाफ मिला तो फिर मैं सिस्टम को एक चांस देना चाहता हूँ, अगर मुझे इंसाफ ना मिला तो फिर मैं इस वाक़े के हवाले से कल बात करूँगा। इससे पहले कि मैं इस वाक़े के हवाले से आपके सामने गुजारिशात पेश करूं, ये कोई अचंभे की बात नहीं है कि अगर 2 घंटे तक मुझे गैर कानूनी हिरासत में थाने में रखा गया है सिर्फ इसलिए कि ताकत के नशे में चूर एक SP जो उस वक्त रऊनत और फिरौनियत की कैफियत में थी, क्योंकि ये कैफियत है, इसका किसी भी और चीज़ से ताल्लुक़ नहीं है, इसका जिन्स से भी ताल्लुक़ नहीं। कोई भी ऐसा शख्स, इंसान जो अपने आप को एक ख़ास सतह पर गुमान करना शुरू कर दे, दूसरों को हकीर समझना शुरू कर दे, खुद को आका तस्लीम करना शुरू कर दे और अवाम को राया समझना तस्लीम कर दे, उस पर यह कैफियत तारी हो सकती। तो ये इतनी बड़ी कोई बात है नहीं कि बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन को 2 घंटे के लिए पुलिस ने गैर कानूनी हिरासत में रखा और उसके बाद जब सहाफ़ी और वकला थाने के बाहर इकट्ठे होना शुरू हुए फिर उन्होंने फौरी तौर पर रिहा कर दिया। जिस मुल्क में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर दिन दिहाड़े गोलियां चले और इमरान खान इंसाफ का मुतलाशी हो, वो आदमी जिसको पूरी दुनिया जानती है, पूरी कौम जानती है, वो आदमी जिसने पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप जीता, वो आदमी जिसने शौकत खानम बनाया, वो आदमी जो वज़ीर आज़म बना, वो आदमी जिसका इंटरनेशनल लेवल पे एक नाम है, दिन दिहाड़े इसलिए कि वो प्रोटेस्ट कर रहा था, उस पर गोलियां चली, वो गोलियां लगी और आज तक वो इंसाफ का मुतलाशी हो। जिस मुल्क में अरशद शरीफ जैसे वाक़यात, उसको जानने पर मजबूर किया जाए, फिर मशकूक हालात में उसका कत्ल हो, फिर यह रिपोर्ट आए कि उस कत्ल के ताने बाने इस मुल्क में लोगों से जुड़ते हैं लेकिन इंसाफ ना हो सके, जिस मुल्क में उसकी बूढ़ी मां इंसाफ की मुतलाशी हो, उसके छोटे बच्चे इंसाफ के मुतलाशी हो, एंड नोबडी केयर्स, उस मुल्क में बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन को अगर 2-1 घंटे के लिए गैर कानूनी हिरासत में, हवालात में बंद भी कर दिया जाए तो डज इट रियली मैटर? इट डजंट, because this is a banana republic, this is a police state। यहां पर जिसके पास वक्ती तौर पर ताकत है, पावर है, वो कहता है मैं ही मैं हूं, and I do not care about the fundamental rights guaranteed in the constitution। They become bureaucrats just because they're supposed to serve the people of this country। They're called civil servants, SP, DIG, IG, civil servants। अवाम के टैक्स के पैसे पर तनख्वाह मिलती है, उसी अवाम को जलील करते हो, उसी अवाम के हकूक को पामाल करते हो। काली भेड़ों की बात करो, अच्छे लोग भी हैं, अच्छे लोग, बाय नेम आई कैन नेम देम, उसी अवाम को जलील करते हो, रुस्वा करते हो, उसी अवाम से रिश्वत मांगते हो। सबसे पहले जब मैंने अपने मीडिया के करियर का आगाज किया था ना जी, मैं आपसे अर्ज करूं तो मैंने एक ऐसे शो से किया था जो कि कानूनी मामलात के हवाले से था। मैंने बहुत देखा थानों में, अदालतों में, बहुत सारे ऐसे केसेस मैंने देखे जहां पर रिश्वत लेकर पुलिस ने कातिल को बेगुनाह और बेगुनाह को कातिल लिखा, ज़िम्नियों में चालान किया। बहुत से केसेस मैंने ऐसे देखे जहां पर रेप होने वाली बच्चियों को थानों में बुलाकर जलील किया गया, उनसे गंदे सवाल पूछे गए ताकि वो तफ्तीश छोड़। बहुत सारे केसेस मैंने ऐसे देखे जहां पे माफियाज के साथ मिलकर पुलिस ने एक आम शहरी की जमीन पर नाजायज कब्जे को इंश्योर करवाया। बहुत से केसेस मैंने ऐसे देखे जहां पर किसी आम आदमी शहरी के साथ फ्रॉड हो गया, उसकी सारी जिंदगी की कमाई को खा गया और पुलिस वालों ने कहा सिर्फ एक सूरत पर आपकी रकम रिकवर करके दे सकते हैं, हमें कितना कमीशन दो। देखे, आवाज उठा, हमेशा आवाज उठा, नतायज से बेपरवाह होकर आवाज उठा। उस दिन भी मैं आपसे अर्ज करूं कि ज्यादती हो रही, ज्यादती हो रही। ये कैसे हो सकता है कि एक आम शहरी के खिलाफ आप एक झूठी FIR दर्ज करें और मेरे पास सबूत है, मेरे पास CCTV ऑडियो वीडियो सबूत है जो मैं पूरी कौम के सामने ला सकता हूं, जिससे पता चल जाएगा कि FIR झूठी थी। और क्योंकि वो FIR झूठी थी इस वजह से उस FIR का अखराज हो गया था। लेकिन अखराज के बावजूद अगर कोई पुलिस अफसर उस शख्स को हरासा करने के लिए थाने में बुलाए और फिर थाने में बुलाकर उसकी जो मुखालिफ पार्टी है उससे उसको गालियां दिलवाए, उसके बच्चों को मरने की धमकियां और बददुआएं दिलवाए, तो इज देयर अ लिमिट इन दिस कंट्री?
आप क्या करें? अब वहां पर जब मैंने इतनी ज्यादती होते हुए देखी कि पुलिस अफसर एसपी जो है वो अपनी मौजूदगी में एक पार्टी को दूसरे उसकी मुखालिफ पार्टी से गंदी नंगी गालियां दिलवा रही हैं और खुद खामोश हैं और उसके ऊपर उन लोगों को रोक नहीं रही हैं और उनके बच्चों के हवाले से मरने की धमकियां और बददुआएं दिलवा रही हैं, तो आप मुझे, और फिर इवेंचुअली दैट वाज कमिंग ऑन मी, तो फिर मैंने कहा ये आप क्या करवा रही हैं, ये कैसे हो सकता है आपके सामने? एंड शी सेड दैट हाउ कैन यू क्वेश्चन? और उन्होंने कहा कि मैं तो एसपी हूं, मैं तुम्हें बंद कर सकती हूं। मैंने कहा आप नहीं कर सकती। उन्होंने कहा मैं कर सकती हूं, मैं करके दिखाऊंगी। लेकिन फिर 1 घंटे बाद 1.5 घंटे बाद छोड़ना पड़ा, क्योंकि वहां पे सहाफी और वकीला आ गए थे। अगर सहाफी और वकीला मेरे पीछे ना हो, अगर कोई भी ऐसा शख्स जिसके पीछे सहाफी और वकीला ना होते, उसके साथ क्या होता? उसको थाने में बंद किया जाता, हवालात में रखा जाता, उसको टॉर्चर किया जाता, कई दिन तक उसकी गिरफ्तारी ना डाली जाती और इवेंचुअली 3, 4, 5 दिन का रगड़ा देने के बाद उसको फिर अदालत में पेश किया जाता जमानत के लिए। ये होता है अब्यूज ऑफ पावर इस मुल्क, और यही उस दिन होना था। अगर मेरे पीछे सहाफी ना आते, डीएसएनजीज ना आती, कैमरेज ना आते, वकला ना आते, मेरी अपनी फैमिली ना आती। ये पाकिस्तान है, इसका एक आइन है, इसका एक कानून है। इज इट अ बनाना रिपब्लिक? हाउ कैन यू डू दिस टू पीपल इन द पुलिस स्टेशन? और उसके बाद आप झूठी कहानियां गढ़ते हैं अजीबो गरीब किस्म की। तो मैं आपसे अर्ज करूंगा, अगर मेरी सिर्फ अपनी जाती पर्सनल वो मामला होता ना, एक तो मुझे ये सवाल बार बार आ रहा है ज़हन में बहुत, कि एक एसपी ऐसा कर कैसे सके? शी न्यू दैट आई एम अ बैरिस्टर, शी न्यू दैट आई एम एन एंकर पर्सन, एंड शी न्यू कि मैं कोई क्रिमिनल नहीं हूं, मेरे खिलाफ तो कोई केस ही नहीं था, मैं तो मुल्जिम ही नहीं था, मेरे खिलाफ तो कोई एफआईआर नहीं थी, कोई इल्जाम तक नहीं था। आई वॉज देयर एज एन एडवोकेट, एज ए लॉयर। किसी गरीब आदमी जिसके साथ ज्यादती हो रही थी, उसका लीगल वर्जन एक्सप्लेन करने के लिए, उसको असिस्ट करने के लिए मैं गया था, वो मेरा काम है। तो आप ऐसे मैं ये सोच रहा हूं कि कैसे एक एसपी अपनी पावर का इतना मिसयूज और अब्यूज कर सकता है कि एक वकील को, एक एंकर को अपने पर्सनल आर्बिट्रेरी वेब में इस तरह से ट्रीट करे, और फिर वो नताइज से बिल्कुल बेपरवाह। ये एक एसपी अकेला कैसे कर सकता? मैं ये सोच रहा हूं कि एसपी को पता होता है कि उसके ऊपर डीआईजी है, उसके ऊपर आईजी है, तो ये एक एसपी अकेला कैसे कर सकता है? बहरहाल इस मुल्क का जो हाल है वो तो आप लोगों के सामने है, लेकिन मैं ये कह रहा था कि मैंने सोचा कि मैं इसको टेकअप ना करूं। ठीक है, अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से वहाँ पर जो भी वो वक्ती तौर पर कर सकते थे उन्होंने किया। उसके बाद अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत से मुझे निकाला। उन्होंने कहा जी अब आप जाएं, प्लीज़ चले जाएं यहाँ से। मैंने कहा जी मैं नहीं जाता, मुझ पर आपने जो 302 डालनी है डाल दें। I just want to submit an application for the registration of FIR against this SP who's kept me in illegal detention without a lawful justification. There is no FIR against me. How can she put me in detention? This is unlawful. I want to. तो ऐसे जो मुझे कहने लगा सर मैं अपनी SP के खिलाफ कैसे ले सकता? Then I had to come back. अब मेरा सवाल सिर्फ इतना है, मैं आज भी बात ना करता, 2 वजह से मैं बात करूं, और इस वजह से भी ना करता कि शायद मैं उन्हें खातून होने का भी मार्जिन देता, लेकिन 2 वजह से मैं बात करूं। नंबर एक वजह यह है कि कल से तकरीबन 24 घंटे से ऊपर हो गया इस वाक़े को हुए हुए। एक तो इसके ताने बाने जानना बहुत ज़रूरी है। एसपी ने इतना वेयर्ड एक्ट क्यों किया? ये तो बेवकूफ़ी है जिस तरह से उन्होंने एक्ट किया, तो क्यों किया? एक तो ये। नंबर 2, ये तकरीबन 24 घंटे से ऊपर हो गया। मैं आपको दिखा रहा हूँ, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट PFUJ, इसने प्रेस रिलीज़ की। इसने कहा जी इलीगल डिटेंशन में रखा गया बैरिस्टर एहतशाम उमीरुद्दीन को, फौरी तौर पर SP को मुअत्तल किया जाए, इन्वेस्टिगेट किया जाए, और परवेज़ इलाही साहब से IG पंजाब से गुजारिश की। लाहौर प्रेस क्लब ने यही किया है प्रेस रिलीज में। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने यही बोला है प्रेस रिलीज में। लाहौर बार एसोसिएशन ने यही बोला है प्रेस रिलीज में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने यही बोला है प्रेस रिलीज में। पाकिस्तान बार काउंसिल जो पूरे मुल्क के वकला की नुमाइंदगी करती है, उसने भी यही बोला है इस प्रेस रिलीज में। लेकिन इन तमाम बार काउंसिल्स के प्रेस रिलीज के बावजूद और तमाम प्रेस बॉडीज के प्रेस रिलीफ के बावजूद पुलिस की कान पे जू तक नहीं रहेंगी। मतलब कि ये समझते क्या है अपने आप को? ये कानून से बालातर हैं, ये कानून तोड़ेंगे। एक कम्युनिटी लेवल पे बात हो रही है कि आप इन्वेस्टिगेट करें, फिर इन्वेस्टिगेशन प्रोब होना चाहिए। 24 घंटे से ऊपर हो गए हैं, वकला बोल रहे हैं, सहाफी बोल रहे हैं, मुज़म्मती करारदादें पास हो रही है, लेकिन उसके बावजूद नोबडी केयर्स, कोई कान पे जू तक नहीं रहेंगे। ये कैसे हो सकता है इस मुल्क? ये नहीं हो सकता। या तो आप
ہم لوگوں کو ایلیمنیٹ کر دیں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو، اگر آپ کر سکتے ہیں تو، یا پھر ہم اپنے رائٹس کے لیے آواز اٹھائیں گے. میرے ساتھ جو پینل ہے ان کا تعارف کراتا ہوں. علی محمد خان صاحب پاکستان تحریک انصاف، شعیب شاہین صاحب صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، اطہر کاظمی صاحب ہمارے سنو فیملی، اور اطہر بھائی مجھے کل سے کہہ رہے تھے یو ہیو ٹو اسپیک اباؤٹ اٹ. دوسری وجہ میں اس وجہ سے بتاتا کہ ایک تو یہ کہ کیوں نہیں انہوں نے کیا، دوسری وجہ یہ کہ مجھے بہت سارے میرے کولیگز نے جو میرے بھائیوں کی طرح رپورٹرز پروڈیوسرز، انہوں نے آ کے مجھے بولا کہ اگر احتشام بھائی آپ اس کے اوپر آواز نہیں اٹھائیں گے تو آپ کی اپنی ذات کی بات نہیں، آپ ہمارے ساتھ زیادتی کریں. آج آپ کے ساتھ اگر یہ کچھ ہو سکتا ہے، ہمارے ساتھ اس سے زیادہ کچھ ہوگا. تو یہ آپ کی اپنی ذات کا معاملہ نہیں ہے. یو ہیو ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. اف دیر از این ابیوز آف پاور یو ہیو ٹو ایکسپوز. تو ان سب کے کہنے پہ اطہر کاظمی صاحب بھی اس میں شامل تھے. پھر میں نے سوچا اس پہ بات کرتے ہیں. رانا عظیم صاحب پی ایف یو جے کے جنرل سیکرٹری، اکبر علی ڈوگر صاحب لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے، اعظم چودھری صاحب لاہور پریس کلب کے صدر، عابد ساکی صاحب پاکستان بار کاؤنسل سے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اف آئی مے اسٹارٹ ود پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن شعیب شاہین صاحب. شعیب صاحب، ہمیں بہت افسوس ہے جو کچھ کل انہوں نے کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہاں سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ اس طرح کا اللیگل ایکشن ہو سکتا ہے، تو جو عام کسی چھوٹے علاقے میں، کسی محلے میں، کسی گاؤں میں، کسی قصبے میں ایک ایس ایچ او، ایک کانسٹیبل، ایک چھوٹا پولیس آفیشل، وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہوگا. بدقسمتی یہ ہے کہ پورے پاکستان میں پولیس اس وقت پولیس اسٹیٹ بن چکی ہے، یعنی ان کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اور جو ان کا سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا ایک نظام ہونا چاہیے تھا وہ ہے ہی نہیں. آپ نے پوری تفصیل بیان کر دی اور ہم نے سب سے پہلے اس کو کنڈیم کیا، ہم شدید اس کی مذمت کرتے ہیں. لیکن یہ صرف آپ کا ایک واقعہ نہیں ہے، بے شمار اس طرح کے واقعات ہیں. مثلا میں اسلام آباد پولیس کی بات کروں، ارسپیکٹو کہ ماضی میں کیا ہوتا رہا، ارشد شریف کے خلاف جو 16 FIRیں کٹنگ کیسے کٹ گئیں، جو شہباز گل کے ساتھ تشدد ہوا، ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا گیا، جمیل فاروقی کو پہلے کڈنیپ کیا گیا، اس کے بعد اس کے اوپر مقدمہ ڈالا گیا. اسی طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. عمران ریاض کے ساتھ جو کچھ ہوا، ایک ہی واقعے کے اوپر 18 FIRیں. پچھلے ایک ہفتے سے ادھر ایک خاتون وکیل کے گھر میں ایک شخص گھس گیا ہے کہ جی میں نے خالی کرانا ہے، میں سابق اونر ہوں، اور اس کو ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود وہ اس گھر سے نکل ہی نہیں رہا. ان کی فیملی کو ہراس کیا ہوا ہے، اور پولیس کو کہتے ہیں، تھانہ گولڑا والے وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم اس کی تفتیش کر رہے ہیں. یعنی کوئی فائنڈنگز کسی جگہ. اب پولیس والے ریکوری آفیسرز بنے ہوئے ہیں. آپ پیسے لے کے چلے جائیے، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی ایویڈنس کے جا کر FIR کی کاپی لے آئیے. اور اگر کسی بھی پولیس تھانے میں آپ چلے جائیں، اور اگر آپ واقعی جینون کسی بے گناہ بندے کے ساتھ گئے ہیں جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، خواہ وہ مظلوم ہے یا بے گناہ آدمی کو انوالو کیا گیا ہے، تو آپ کو کوئی سنے گا نہیں. اور بدقسمتی یہ ہے کہ اگر کوئی وکیل چلا جاتا ہے تو ان کی اور تکلیف ہو جاتی ہے، یا کوئی صحافی چلا جاتا ہے اور تکلیف ہو جاتی ہے. وجہ کیا ہوتی ہے؟ ان کو پتا ہے کہ اس میں ہمیں پیسے نہیں ملیں گے، اس میں ہمارا جو شیئر ہے وہ مارا گیا ہے. اور یہ وکیل یا صحافی بیچ میں کہاں سے گھس گئے ہیں؟ انہوں نے وہ سبق سکھانے کے لیے، وہ ایسا ڈیٹرنس کریٹ کرنے کے لیے، وہ جان بوجھ کے ایسی سچویشن کریٹ کرتے ہیں تاکہ آئندہ کے لیے کہ جو شریف آدمی ایک وکیل ہے یا ایک صحافی ہے، وہ تھانے میں جانے سے کترائے. وہ کہے کہ وہاں تو مجھے انصاف نہیں ملے گا، وہاں تو میری ساتھ بدتمیزی ہوگی، وہاں تو میرے ساتھ زیادتی ہوگی. اور بے شمار ہمارے وکیل ہیں جن کے ساتھ اس طرح کی زیادتیاں ہوتی ہیں. جب وہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ ان کا موقف پیش کرنے اور انصاف کی خاطر وہاں جاتے ہیں، ان کے ساتھ اس طرح کے واقعات آتے ہیں. اور بہت سارے شرفا، شریف وکیل، وہ اس کا اظہار نہیں کرتے. وہ اس لیے نہیں کرتے کہ جی آپ دفع کریں، ہم کس کے پاس جائیں، کیونکہ بندوق کی طاقت ان کے پاس ہوتی ہے. یہ اس کو ٹوٹل چینج کرنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ٹائم آ گیا ہے کہ آج اگر لیاقت علی خان سے لے کر ارشد شریف تک کے قاتلوں کا نہیں پتہ چل پا رہا، اور اگر آج کسی شریف آدمی کی، ایک ریسپیکٹیبل آدمی کی اگر عزت ان کے ہاتھوں میں محفوظ نہیں ہے، تو پورے سسٹم کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، پورے سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. یہاں یا تو پیسے والے کا کام ہوگا یا کسی بہت بڑے انفلوئنشل آدمی کے زیر اثر آ کے کام کرانا پڑے گا. ایک عام آدمی جس کو انصاف اس کے ڈور سٹیپ پہ دینے کی پابند ہے پولیس، اس کے لیے کوئی امکان نہیں ہے کہ وہ پولیس ان کو واقعی انصاف دے سکے. کیونکہ ان کے ہاں بھی
جو سچویشن ہو گئی ہے، آپ صرف اکا دکا آپ کہہ سکتے ہو ایکسیپشنز ہیں جو واقعی آنیسٹی کے ساتھ انویسٹیگیشن کرتے ہیں، ایکسیپشنز میں ہیں جو آنیسٹی کے ساتھ واقعی مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، وہ ایکسیپشن میں ہیں۔ آج اکثریت جو ہے وہ یہ ہو گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ریفارمز کی اس میں ضرورت یہ ہے کہ ان سب کو گھر بھیجا جائے اور اس پورے پی ایس پی سسٹم کو بھی بدلا جائے، اور آپ یہاں ان لوگوں کو جس انداز میں یہ تھانوں میں بدماشی کرتے ہیں، اس کی بجائے اس کو آپ پبلک میں چیزیں لے آنی چاہیے، اور پبلک کی ایک کمیٹی بننی چاہیے جو لوکل وہاں کا ایریا کا بندہ ہو، ایک ایڈوکیٹ ہو، اور اس میں ایک پولیس والا ہو جو پراپرلی اس میں انویسٹیگیٹ کر سکے اور ٹرو سینس میں اس کی انویسٹیگیشن دے سکے، اور پرائیویٹ انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز بھی ہونی چاہیے جو اس پہ انڈیپینڈنٹ پرائیویٹ انویسٹیگیشن، تاکہ لوگ ان کے پاس جا کر پراپر انویسٹیگیشن کرا سکیں۔ یہ جو انہوں نے منوپلی قائم کر رکھی ہے، اور سب سے بری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل لوگوں نے، پولیٹیکل لیڈرز نے ان کو انڈیپینڈنٹ ہونے ہی نہیں دیا۔ جب یہ اپنے مفادات کا کام کراتے ہیں تو پھر یہ خدا بن جاتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ ہمارے آقا اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم نے ان کے کہنے پہ کام کیے ہیں، کبھی کس کے کہنے پہ، کبھی کس کے کہنے پہ، اور ایکسٹرا جوڈیشل مجھے اجازت دیجیے گا، یہ جو آپ نے کہا نا جوڈیشل مرڈر ہوتے ہیں وہ بھی انہی کے ذریعے ہوتے ہیں۔ یہ جو آپ نے کہا نا کہ لوگ خود کو خدا سمجھنے لگتے ہیں، تو رانا عظیم صاحب مجھے وہ شعر یاد آ گیا کہ تم سے پہلے جو یہاں تخت نشین تھا، لوگ چھوٹی چھوٹی کرسیوں پر بیٹھ کر سمجھتے ہیں کہ جیسے ہم پتہ نہیں کیا ہیں۔ چلو میں یہ کہتا ہوں، جو انہوں نے کہا کہ لوگ خود کو خدا سمجھنے لگتے ہیں، فرعون تو بہت سارے لوگوں کو، میں نے اور ننھے منھے فرعون، یہ چھوٹی سی کرسیوں پہ بیٹھ کے وہ ایسی حرکتیں رونت کرتے ہیں کہ میں حیران ہوتا ہوں۔ تو مجھے وہ جالب صاحب کا شعر یاد آ جاتا ہے کہ تم سے پہلے جو یہاں تخت نشین تھا اسے بھی اپنے خدا ہونے پر اتنا ہی یقین تھا، اور ٹائم اینڈ اگین ہم نے اس چیز کو ریزسٹ کیا۔ 24 گھنٹے سے اوپر ہو گیا۔ ایک تو آپ کا شکریہ رانا صاحب، آپ نے مجھ سے رابطہ کیا، آپ نے یہ پی ایف یو جے کی طرف سے پریس ریلیز نکالا، کیا کہیے گا؟ میرا ہی السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکم یا سیدی یا حبیب اللہ۔ دیکھیں بھائی مسٹر صاحب، یہ آپ کے ساتھ زیادتی نہیں ہے، یہ پاکستان کی صحافت کے ساتھ زیادتی تھی، یہ آزادی صحافت پہ ایک حملہ تھا۔ میں نے کوئی احسان نہیں کیا، بلکہ میرا یہ فرض تھا۔ جیسے ہی مجھے اس بات کا علم ہوا تو میں نے اپنے پریزیڈنٹ جو ہمارے لاہور پریس کلب کے اعظم چودھری صاحب کو بھی کہا، انہوں نے بھی صبح آپ سے بات کی، اس وقت پریس ریلیز بھی جاری کی، پی ایف یو جے بھی پورے پاکستان میں اس پر سراپا احتجاج ہے، اور ہم نے انتظار کیا ہوا کہ یہ 24 گھنٹے ہو جائے تو شاید کوئی ایکشن ہو جائے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہماری پولیس جو ہے وہ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ اس نے سچ بولنا، سچ لکھنا، سچ دکھانے والے کو دبانا ہے۔ یہاں پر سچ بولنا جرم ہے، یہاں پہ سچ دکھانا جرم ہے۔ آپ کا جرم کیا تھا؟ آپ کا جرم یہ تھا کہ آپ کے پروگرام میں سچ دکھایا جاتا ہے، آپ سچ بولتے ہیں، سچ کو سامنے لاتے ہیں، آپ پاکستان کی آواز ہیں۔ یہ پولیس کو پسند نہیں ہے۔ آپ وہاں پہ ایک کسی کا فیصلہ، کسی کا زیادتی ہو رہی ہے، آپ اس کے ساتھ دینے گئے ہیں، یہ پولیس کو پسند نہیں ہے۔ مجھے بتائیں، یہ بات بالکل درست ہے، ایک ایس پی ایسا نہیں کر سکتی، اسے کسی نہ کسی کی آشیرواد حاصل ہوگی۔ مجھے یہ پتا ہے کہ ڈی آئی جی لاہور، مجھے پتا ہے سی سی بی لاہور، شاید وہ ایسے نہیں ہے، وہ ایسا نہیں چاہتے ہوں گے۔ آئی جی پنجاب بھی اچھے آدمی ہیں، لیکن پھر کون ہے؟ کیا وہ ان کے آگے بے بس ہے؟ کیا یہ اتنی تگڑی ایس پی ہے کہ جس کو چاہے گی ایک وکیل بھی ہو، ایک صحافی بھی ہو، دونوں چیزیں ہو، اور ان کو بند کر دے، اور بند کرنے کے بعد جو اس نے زبان استعمال کی، جو انہوں نے وہاں پہ دھمکیاں دی، جس طریقے سے انہوں نے وہ سلوک کیا، وہ بیان نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں، اب میرا خیال ہے اب ہم سب کو، وکلا کو، صحافیوں کو ایک جگہ پہ اکٹھے ہو کے یہ فیصلہ کرنا ہوگا۔ اگر ہم نے پاکستان میں سچ کی بات کرنی ہے، اگر ہم نے پاکستان میں جمہوریت، اصل جمہوریت کی بات کرنی ہے، تو پھر ہمیں ایسی تمام قوتوں سے، ایسے تمام طبقات کے خلاف کھڑے ہونا ہوگا جو یہاں پر سچ کی راہ میں رکاوٹ ہے، جو یہاں پر سچ بولنا جن کے لیے جو جرم بنا دیتے ہیں، تو اس لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ دیکھیں ہم نے جیسے صاحب، ہم نے شام بھائی، ہم نے ٹائم دے دیا جو دینا تھا، ہم بالکل کل سے کال دینے لگے ہیں، اور پورے پاکستان میں کل سے کال دیں گے، احتجاجی مظاہرے ہوں گے، اور اس کے بعد ہم آئی جی آفس کے باہر دھرنا دیں گے۔ اب ہم یہ نہیں کہیں گے، اپیل نہیں کریں گے، اب ہمارا مطالبہ ہوگا، دھرنا دیں گے، دھرنا دے کر اپنا حق لیں گے۔ ہم پوچھیں گے کہ جرم کیا تھا، ہم پوچھیں گے کہ سلاخوں کے پیچھے بند کیوں کیا گیا، ہم پوچھیں گے کہ یہ ایسا جرم کرنے کی جرت کس نے دی؟ کیا ہم مجرم تھے؟ ہم منشیات فروش تھے؟ ہم چور تھے؟ ہم ڈاکو تھے؟ جو چور ڈاکو منشیات فروش ہے وہ اس ملک میں آزاد ہے،
जो यहाँ पर चोर है उसको इज्जत दी जाती है, जो मुल्क को लूटता है उसे ओहदा दिया जाता है, जो मुल्क के साथ ज्यादती करता है उसे मर्तबा मिल जाता है, और जो मुल्क के लिए लड़ता है, मरता है, जान की बाजी लगाता है उसको हवालात के अंदर बंद कर दिया जाता है। जिस मुल्क के अंदर साबिक वजीर आजम सबसे पॉपुलर लीडर की FIR उसकी मर्जी के मुताबिक अंदराज ना हो। आपको मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ, चंद दिन पहले मैंने IG साहब को एक तस्वीर दिखाई, एक चोरी की गाड़ी एक DSP के बेटे, DSP उकाड़ा रशीद अहमद के बेटे की शादी में इस्तेमाल हुई है, उसमें धुला गया है। तो पता उसका इंजाम क्या हुआ? IG साहब ने सख्ती से ऑर्डर किया कि इसके खिलाफ इंक्वायरी करो, और इंक्वायरी ये हुई है जनाब कि वो जिस बंदे ने बेचारे ने तस्वीर दिखाई उसमें FIR हो गई। उसी अच्छा DSP ने FIR दे दी। अच्छा। तो आपका सबसे बड़ा जुर्म तो ये है कि आप सच बोलते हैं, सच दिखाते हैं। क्यों सच दिखाते हैं? क्यों सच बोलते हैं? क्यों किसी मजलूम की मदद करते हैं? ये जुर्म है इस मुल्क में, और पुलिस जो है इस जुर्म को खत्म करने के लिए है। पुलिस उस जुर्म को खत्म नहीं करती जो इस माशरे में बेगार पैदा करता है। पुलिस उस जुर्म को खत्म नहीं करती जो इस माशरे के अंदर गंदगी पैदा करता है। पुलिस उस जुर्म को खत्म करती है जो माशरे की गंदगी को खत्म करने के लिए। ये आपका जुर्म था, लेकिन हम लड़ेंगे, आखिरी हद तक लड़ेंगे, और वहां तक लड़ेंगे जहां तक कोई सोच नहीं सकता। हमारी लड़ाई कोई पिस्टल से नहीं होगी, हमारी लड़ाई अपनी जुबान से होगी, कलम से होगी, एहतजाज से होगी। ईवानों के बाहर एहतजाज करेंगे, पुलिस के स्टेशन के बाहर एहतजाज करेंगे, IG ऑफिस के बाहर एहतजाज करेंगे, सरकारी प्रेस कॉन्फ्रेंसों को बाइकाट करेंगे। ये सब कुछ करेंगे ताकि इन्हें एहसास हो कि ये बैरिस्टर एहतशाम के साथ नहीं, ये पाकिस्तान की सहाफी बरादरी को पाबंद सलासल किया गया है, ये उसको जेल के अंदर हवालात के अंदर डाला गया है, ये उसके साथ जुल्म किया गया है। बहुत शुक्रिया राना साहब। और मैं समझता हूँ कि ये एज अ कम्युनिटी जिस तरह से आप लोगों ने मेरे साथ स्टैंड लिया है, वकला कम्युनिटी ने स्टैंड लिया है, मैं आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ। और यकीन करें कि वाकई अगर मेरी अकेली ज़ात की बात होती तो मैंने, और ख़ास तौर पे मैं वही बात कर रहा हूँ बार बार, मैंने आई माइट हैव इग्नोर्ड इट, लेकिन मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा है कि यार अगर आप इस पर चुप कर जाएंगे तो आप एक आम पाकिस्तानी के साथ ज्यादती करेंगे जिसके साथ रोज़ थानों में ये कुछ होता है। अली मोहम्मद खान साहब, ये अभी राना अजीम साहब ये फरमा रहे थे कि क्या हम चोर हैं, क्या हम मंशियात फरोश हैं। पिछले दिनों मेरे नॉलेज में एक वाकया वो बता रहे थे कि चोरी की गाड़ी DIG के बेटे की शादी में इस्तेमाल हो रही थी और जिसने इतला दी उसके ऊपर FIR हो गई। ये राना अजीम साहब ने अभी एक खबर दी है। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि पिछले दिनों मेरे पास एक खबर आई है कि एक जगह पर कुछ लोगों ने फायरिंग की, फायरिंग करके 2 लोगों को जख्मी किया, एक के सीने पे गोली लगी, एक के जिस्म के दूसरे हिस्से पे गोली लगी। वो क्रिटिकल कंडीशन में एक बंदा उनमें से था, लेकिन क्योंकि वो लोग बाअसर थे, उनकी पहुंच थी, तो उनको अरेस्ट करने के बावजूद जब सिफारिश आई तो गिरफ्तार हुए इकदाम कत्ल के मुल्जिमान को पुलिस ने छोड़ दिया। ये रिकॉर्ड पर है, अगर कोई कहेगा तो मैं सबूत भी पेश कर दूंगा इसके हवाले से। और हमारे साथ यार देखें क्या कुछ होता है। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। सबसे पहले तो शुएब साहब का, राना साहब का, तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया जिस तरह आपसे यकजहती का इजहार किया है। मुझे तो इल्म नहीं था, आपके प्रोग्राम की वसातत से इल्म हुआ है। मैं एज अ वकील और एज अ पॉलिटिकल वर्कर आपके साथ हूँ, मेरी जमात आपके साथ खड़ी है। और ये सुन के बहुत भी दुख हुआ इस चीज़ का कि हमारे माशरे में तो वैसे ही ख़वातीन जो हैं उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, और अगर ख़वातीन में से कोई अहम ओहदे पे इस तरह आ गई हैं, उनको तो ज़्यादा हसास होना चाहिए उन लोगों का जिनके साथ ज़्यादती हो। ये मुझे सुन के डबल दुख हुआ है कि खातून ने अपने होते हुए सारा होने दिया है और फिर उनके साथ उन्होंने अपने हाथ से, यानी कि उनकी अथॉरिटी साहब के साथ ये हुआ है। रियली वेरी डिस्टर्बिंग न्यूज़, वेरी डिस्गस्टिंग न्यूज़। बड़ा अफसोस हुआ ये सुन के। और साथ में दुख एक और चीज़ का, देखें मुझे आपका पता है एहतशाम भाई, आप स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर के आदमी हैं, और ये कोई भी आपके साथ खड़ा ना हो ना, आप अकेले ही काफ़ी हैं। आप यू कैन फाइट योर फाइट्स। द प्रॉब्लम इज, पता है असल क्या है, जो शेब भाई ने बात की है, असल मसला वो है, अगर ये बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन की बजाय कोई अमीरुद्दीन होता जो कोई आम शॉपकीपर है, कहीं पे क्लर्क है, कहीं जो है वो छोटा सा किसान है,
کہیں کسی کے گھر میں نوکر ہے, کوئی ٹیکسی ڈرائیور ہے, ایسے امیر الدین کی کیا حیثیت ہوگی ایسے ایس پیز کے سامنے؟ بڑے دکھ سے میں کہہ رہا ہوں, میں ان سب لوگوں کو کہہ رہا ہوں, یہ ملک بنانے والے آپ نہیں ہیں. یہ پولیس کی وردی پہن کے تو آپ انگریز کی یونین جیک کے سامنے بھی سلوٹیں مارتے تھے. یہ بیرسٹر جو پیچھے جس کی تصویر ہے, اور ہمارے جیسے پولیٹیکل ورکرز نے, اسٹوڈنٹس نے, لائرز نے, عام پاکستانیوں نے, عام مسلمانوں نے ملک بنایا ہے. آپ نے تو صرف سلوٹ کا رخ بدلا ہے. یونین جیک کی جگہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے یہ اس کو پاکستان کے سبز ہلالی پرچم کو آپ کو سلوٹ کرنا پڑا ہے. ملک بنانے والے آپ نہیں ہیں. خدا را آپ اس کو کم از کم اگر بچا نہیں سکتے تو تباہ و برباد نہ کریں. یہ جس طریقے سے آپ نے یہ کیا ہے, عام پاکستانی کو کیا میسج ہے کہ ایک تھانے میں, ایک پولیس اسٹیشن میں اگر ایک عزت دار آدمی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے, اس کے رسپانسبل کون ہے؟ ہم صرف اس ایس پی کو دوش نہیں دے سکتے, اس کے رسپانسبل ہم سب لوگ ہیں. اس کے رسپانسبل ہم پولیٹیکل ایلیٹ بھی ہیں, ہم حکومت والے لوگ بھی ہیں. سوال ہم پہ بھی اٹھنے چاہیے کہ ہمارے بھی وہاں 4 سال 3.5 سال ہمارے بھی گزرے ہیں, ہم بھی اس پنجاب پولیس کو اس طرح سے ریفارم نہ کر سکے جو کرنا چاہیے تھا, جو ہماری ایک رسپانسبلٹی تھی. اب آگے کیا کرنا ہے اس پہ اب بات ہونی چاہیے. دیکھیں یہ جو ایک رویہ ہے یہ پاکستان کے ہزاروں پولیس اسٹیشن میں روز ہوتا ہے, وہ رپورٹ نہیں ہوتا. اور مجھے اس کا پتا ہے کہ وکلاء کے ساتھ جو ایک جو عمل ہوتا ہے آخر میں کیا ہوتا ہے, پیچ اپ ہو جاتا ہے جناب, چائے پی جاتی ہو, چلیں جی بس اللہ کرم کرے گا اور آگے بہتر ہوگا. somebody has to be made an example جی, کیونکہ اس کے پیچھے سارا وہ کھڑا ہو جائے گا. 1-2 دن جو ہے ہمارے بارونز احتجاج کریں گے, کچھ لوگ بیانات دیں گے, اور آخر میں پھر میں یہ don't want to be pessimistic, لیکن آخر میں پھر خدا نہ کرے آپ کو اکیلی ہی جنگ لڑنی پڑے. یہاں پہ میں شعیب بھائی کو کہنا چاہوں گا, تمام بار رومز کو, تمام ابھی جو پرسوں ہوا ہے, کل جو ہوا ہے ہمارے لطیف لالا کے ساتھ, میرے تو استاد محترم ہے لطیف افریدی صاحب, جی, جی, پرائیڈ ہے خیبر پختونخوا کا. لالا جو تھا, لطیف لالا ایک ہی تھا, چلا گیا, وہ کھڑا رہتا تھا آئین کے لیے, کرپشن کے خلاف. مجھے یاد ہے بیرسٹر صاحب ایک دفعہ میں ان کی شاگردی میں تھا, ان کے ساتھ ان کی چیمبر میں ہوتا تھا, ایک شخص سامنے بیٹھا تھا, سب کو جب انہوں نے نپٹا لیا کلائنٹس کو, شام کو جس طرح ہم کیسز تیار کرتے ہیں, انہوں نے پوچھا لطیف لالا نے, یہ کسی کو نہیں پتا, پہلی بار میں نیشنل نیٹ ورک پہ یہ بات کر رہا ہوں. لالا نے پوچھا کہ ہاں بھائی آپ کون ہیں, کدھر سے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں بلوچستان کوئٹہ سے ہیں. انہوں نے کہا اچھا جی حکم. انہوں نے کہا جی آپ کا جو فلانا کیس ہے نا, تو میں مخالف پارٹی سے ہوں. لالا نے کہا سٹاپ, اس کے بعد ایک اور لفظ نہیں کہنا, میں مخالف موکل سے 1 میل تک ملتا نہیں ہوں, 1 میل دور رہتا ہوں. جی. آپ بالکل یہاں سے چائے پی کے تشریف لے جا سکتے ہیں. ایسے کریکٹر کے آدمی کے ساتھ جو کل ہوا ہے, یہ لالا جو تھا اس نے عدلیہ بحالی موومنٹ میں اس کی ٹانگ ٹوٹی. تو یہاں جو وکلاء کے ساتھ اور عام لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں آئی جی پنجاب کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے اور اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اینڈ دس آفیسر شوڈ بی میڈ این ایگزامپل. اس میں کوئی پیچ اپ, کوئی یہ کہانی نہیں ہونی چاہیے. اگر اس نے لا ابیوز کیا, دیکھیں آرٹیکل 14 آپ کو کیا کہتا ہے, انوالبلٹی آف ڈگنیٹی آف اے مین. دا ڈگنیٹی آف اے مین, اور مین کا مطلب خاتون بھی ہے, لا میں ایک لفظ یوز ہوتا ہے, سبجیکٹ ٹو لا دا پرائیویسی آف ہوم شیل بی انوالبل. سبجیکٹ ٹو لا. آپ کا کوئی پرچہ تھا, آپ نے کوئی لا ابیوز کیا تھا, آپ نے کوئی قانون توڑا تھا, یا آپ ایز اے لائر گئے تھے, یہ اور بھی شرم کی بات ہے کہ اس موکل کے ساتھ کیا ہوگا جس کے وکیل کو پابندی سلاسل کر دیا جائے. جی, جی, جی. تو آپ نے جو بات کی تھی نا حبیب جالب صاحب کی, تو اسی کو میں آگے بڑھاتے ہوئے کہوں گا کہ تم سے پہلے بھی جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا, اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا, لیکن اب وہ پھرتے ہیں اسی شہر میں تنہا لیے دل کو, کوئی شعلہ کوئی شبنم کوئی مہتاب جبی تھا. ہم سب کو دیکھیں, ہم عام لوگوں کو کھڑا ہونا ہوگا. اگر ہم وہ کلا صحافی عام پاکستانی سیاسی کارکن کھڑے نہیں ہو سکتے, دیکھیں عدالت سے انصاف تب ملے گا جب ہم آواز اٹھائیں گے. اور یہ آئی جی کا آفس, چیف سیکرٹری کا آفس, یہ تبھی اس کے دروازے جو ہے وہ کھلیں گے, اور تبھی وہاں سے جو ہے تھوڑی بہت ہیلپ آئے گی, اگر ان کو یہ احساس ہو کہ وی مین بزنس. اٹ از بزنس ایز یوزول, تو بیرسٹر صاحب سوری, اسی طرح ہوتا رہے گا. لیکن اس بار ہمیں اس چیز کو ایک ایگزامپل ضرور بنانا چاہیے. میں آپ کے ساتھ ہوں, جب آپ بلائیں گے آئی ایم ود یو ایز اے لائر فرسٹ, دین ایز اے پولیٹیکل ورکر, دین ایز اے فرینڈ. کہ میرے ایک وکیل بھائی کے ساتھ یہ ہوا ہے, عام پاکستانی کے ساتھ کیا ہوگا. علی بھائی بہت شکریہ آپ کی سپورٹ کا. صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اکبر علی ڈوگر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. اکبر علی ڈوگر صاحب بہت شکریہ. لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی مذمتی قرارداد آج
पास की गई। अच्छा राब्ता हमारा मुनक़ता है, उनको दोबारा कीजिएगा। सदर लाहौर प्रेस क्लब हमारे साथ हैं आज़म चौधरी। आज़म भाई बहुत शुक्रिया, आपने भी मुझसे राब्ता किया, आपने भी प्रेस रिलीज़ निकाला। और आज़म भाई अगर मैंने कुछ गलत किया होता ना, मैं तो वाकई में जेन्युइनली एक आदमी जिसके साथ ज़्यादती हो रही थी उसकी मदद के लिए वहां पर गया था, और फिर जब मैंने अपनी आंखों के सामने उसके साथ मजीद ज़्यादती दर ज़्यादती होते हुए देखी और एसपी की प्रेजेंस में देखी और एसपी को उसको कंडोन करते हुए देखा, तो उसके बाद मैंने उसके ऊपर सिर्फ अपना एहतजाज रजिस्टर किया। और मैंने बिल्कुल एक मंतकी रिएक्शन है ना, अब मेरी जगह आप होते, कोई और होता, यही रिएक्शन होना था। क्या कहिएगा आज़म भाई? जी सबसे पहले तो शाम साहब मैं बड़ा इस पे अफसोस का इजहार करूंगा। बड़ी तकलीफ की बात है जो पुलिस का रवैया था आपके साथ, जिस तरह एसपी ने आपको डिटेन किया इलीगल तरीके से, ये बड़ी एक अफसोसनाक और तकलीफ की बात है। लेकिन हकीकत ये है कि ये हमारे सिस्टम का वो मकरू चेहरा है जो आपने देखा उस 1 घंटे के दौरान, और आज आप पूरी कौम के सामने लेके आए हैं। आप इससे अंदाजा करें कि लाहौर शहर के अंदर तैनात एक एसपी वो बैरिस्टर एहतशाम के साथ अगर ये कर सकती है, जो कि एक सीनियर एंकर पर्सन भी हैं और एक लॉयर भी हैं, तो जब उसकी पोस्टिंग किसी रिमोट एरिया में होगी, वहां के लोगों के साथ वो क्या कुछ कर गुजरती होगी। ये एक लम्हा है, ये जो अरबाब इख्तियार हैं उनके लिए एक मैं समझता हूँ कि क्वेश्चन मार्क है कि ऐसे लोगों को पुलिस में रखा हुआ है, ऐसे लोगों को इन सीनियर पोजीशंस में रखा हुआ है जो सिस्टम के ऊपर एक स्याह दाग की तरह वो नजर आ रहे हैं। और पाकिस्तान में अलमिया ये है, जिस तरह आपने शुरू में बड़ी डिटेल से जो बात की, जिसमें अरशद शरीफ का आपने जिक्र किया और जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हैं उनका जिक्र किया। देखिए मुझे लगता है कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक की पामाली एक फैशन बन चुका है। हर ताकतवर जो शख्स है वो इंसानी हकूक को पामाल करके वो फख्र महसूस कर रहा है, बजाय इसके कि इस सिस्टम को ठीक किया जाए। दिन ब दिन इस सिस्टम को बाय डिजाइन बिगाड़ा जा रहा है, जिसमें इंसाफ की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। अरे इसमें सीनियर वकला आपके साथ मौजूद हैं, उन्होंने जो गुफ्तगू की, आप देखें ना कि हम सब लोग जुम्मेदार शहरी हैं, हम जर्नलिस्ट हैं, वकला हैं, पॉलिटिशियन हमारे साथ बैठे हैं। देखिए हम सब भी जुम्मेदार हैं इस सिस्टम को ठीक करने के लिए, लेकिन कब ठीक होगा? ये पुलिस रिफॉर्म्स की बात मैं पिछले 30 साल से सुन रहा हूँ। हर आने वाली हुकूमत यहाँ पे दावा करती है कि हम पुलिस रिफॉर्म्स करने जा रहे हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। मैंने इन 30 सालों में पुलिस का निज़ाम ठीक होते नहीं देखा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो आपको आमरीत जैसी एक जमहूरियत नजर आती है, ये सारा इसके जो इसका दारोमदार है, ये सारा इसने जो स्टैंड लिया वो पुलिस और पटवारी के सर पे ये खड़ी है। ये अगर पुलिस का सिस्टम ठीक हो जाए तो सियासतदानों की सियासत खत्म ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया अकबर भाई। जी बहुत बहुत शुक्रिया आज़म भाई। क्यों अतर काज़मी साहब काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं। अतर काज़मी आप तो मेरे भाई हैं, आपको मैं इंतज़ार भी करा सकता हूँ, मुझे पता है। और कल से आप ही मुझे कह रहे थे कि यू हैव टू टॉक अबाउट इट। मैंने आपसे कहा कि आई डोंट नो मुझे बात करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए इस हवाले से, लेकिन आपने इंसिस्ट किया कि आपको इस पर बात करनी चाहिए, ये ज़रूरी है। अब ये कहते हैं जी पुलिस रिफॉर्म और बाकी चीज़ें, क्या कहेंगे आप, क्या कहेंगे आप? देखें टू बी ऑनेस्ट, जिस तरह आपने कहा कि इंतज़ार करना पड़ा, यहाँ पे बैठना ज़रूरी था, ये शो करना ज़रूरी था कि हम आपके साथ हैं। दूसरा, कल जब मेरी आपसे बात हुई और उस वक्त आपने मुझे सारे वाक़े की तफसील बताई और उसी वक्त मैंने आपको कहा कि इसके ऊपर इसको हाईलाइट करना ज़रूरी है। देखिए हम वो सहाफ़ी हैं कि जिनको दिन में कई मैसेज आते हैं, कई 100 मैसेज सम टाइम आते हैं जिसमें रिक्वेस्ट की जाती है कि यार ये चीज़ हाईलाइट करो, वो चीज़ हाईलाइट करो। हमारे पास कोई बंदूक तो है नहीं, हम लड़ तो नहीं किसी से सकते ना। हम जो खराबियां होती हैं उसको हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर हमारे अपने ही भाई के साथ ज्यादती हो जाए और उसके ऊपर हम आवाज़ ना उठा सकें तो फिर तो वी आर नॉट वर्थ आवर सॉल्ट। फिर हमारा क्या फ़ायदा? फिर हम दूसरों की मसाइल क्या दिखाएंगे अगर हम अपना मसला नहीं उठा सकते। बट आई मस्ट गिव क्रेडिट टू यू। कल जब मेरी आपसे बात हुई
میں خود بڑا اپسیٹ تھا. میں کل رات کو 12 بجے تک آفس میں بیٹھا رہا. میں نے کہا آپ جب کہیں گے اس کے اوپر ہمیں اس کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے کہا نہیں میں سسٹم کو چانس دینا چاہتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی سے کوئی ہماری ذاتی لڑائی تو نہیں. آپ نے اس وقت بھی جب مجھ سے بات کی تو آپ نے ایس پی صاحبہ کے حوالے سے بڑی ایک سیولائز طریقے سے بات کی. دکھ کس چیز کا ہے کہ یہ جو ایس پی صاحبہ ہیں ان کی جو وردی ہے وہ تو ہماری طاقت ہے, اس لیے کہ وہ وردی اگر آئین اور قانون کے مطابق کام کرے گی تو اس سے اطہر کاظمی اور بیرسٹر احتشام جو ہیں وہ محفوظ اپنے آپ کو تحفظ سمجھیں گے, کیونکہ ہمارے پاس اور تو کوئی طاقت نہیں ہے نا. طاقت ہمارے پاس تو یہی اور آئین اور قانون ہی ہے جس کے پیچھے ہم کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں تحفظ فراہم کرنا ہے. انفارچونیٹلی اگر اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہوا اس کے اوپر اگر ہم چاہتے تو کل بھی بڑا اس کے اوپر ایک طرح سے واویلا کریٹ کیا جا سکتا تھا. اگر صرف یہ شوق ہوتا کہ بیرسٹر احتشام کے ساتھ کیوں ہوا, کوئی انا کا مسئلہ ہے. انا کا مسئلہ نہیں ہے بیرسٹر صاحب کی, مسئلہ پرنسپل کا ہے. اسی وجہ سے ویٹ کیا گیا کہ سسٹم دیکھے, اس چیز پہ نظر ثانی کریں ایسا کیوں ہوا اور کیا مطالبہ کیا جا رہا ہے. یہی مطالبہ کر رہے ہیں نا کہ انکوائری کر لیں, دیکھ لیں ایسا واقعہ کیوں پیش آیا. تو بڑا انفارچونیٹ ہے جو ایس پی صاحبہ ہیں ان کو بھی اپنے رویے کے اوپر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ سسٹم تو مجھے نہیں لگتا کہ اس قابل ہے کہ وہ کسی نکر تک لگے گا یا کہیں انجام تک کسی چیز کو پہنچائے گا. ابھی رانا عظیم صاحب نے بھی مثالیں دیں, دیگر دوستوں نے بھی مثالیں دیں. تو ہم سب کو خود سوچنے کی ضرورت ہے. پر ہم بیرسٹر صاحب آپ کے ساتھ ہیں اور آپ یہ آواز ہم اٹھائیں گے. آپ خود بھی اس قابل ہیں کہ آپ یہ آواز اٹھا سکتے ہیں, لیکن یہ آپ کی آواز نہیں ہے. آج آپ بہت سارے ان لوگوں کی آواز بن رہے ہیں جن کے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے, جن کی آواز اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. آج بیرسٹر احتشام کی اس آواز کی وجہ سے بہت سارے دیگر لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. اور یہ بات ٹھیک ہے اطہر بھائی کہ اگر وہاں پر مطلب کہ صحافی اور وکلا نہ آتے, اور میرا سوال یہ ہے کہ اگر واقعی میں نے کوئی جرم کیا تھا, اگر میں نے کوئی غیر قانونی عمل کیا تھا, پھر تو جو کچھ بھی ہو جائے, پھر مجھے ریلیز کیوں کیا گیا؟ مجھے کیوں ریلیز کیا آپ نے؟ فوری طور پہ مجھے رہا کیوں کیا آپ نے؟ اگر تو میں نے کوئی جرم وہاں پر کیا تھا, if I was wanted, if I was a criminal, اگر میرے اوپر کوئی الزام تھا, کوئی FIR تھی, کچھ بھی, پھر تو آپ کے پاس لیگل جسٹیفیکیشن تھی, آپ مجھے وہاں پر رکھ سکتے تھے. لیکن صرف آپ کو لگا کہ شاید اس کے پیچھے کوئی بھی نہیں آئے گا, تو آپ نے مجھے اتنی دیر تک وہاں پر بٹھا لیا. اور جب آپ کو پتا چلا کہ یار یہ تو کام خراب پڑ رہا ہے اور لوگ آ رہے ہیں اور میڈیا بھی ایکٹیو ہو گیا اور وکلا برادری بھی اس کے اوپر احتجاج کر رہی ہے, تو پھر آپ نے کہا کہ فوری طور پہ یہاں سے چلے جائیں. اگر تھانوں میں یہ کچھ ہوگا, اس طرح سے قانون کی دھجیاں اڑائی جائیں گی, تو پھر لوگ انصاف کہاں سے لیں گے؟ میرے صاحب اس پہ میں ایک عرض کروں آپ کو. جی فرمائیے علی بھائی, فرمائیے. دیکھیں, اب میں ایک بڑی جماعت کا ایک ادنا سا کارکن, ایک نمائندہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. کل کابینہ میں تھا, آج میں اپوزیشن میں ہوں, لیکن کل ہو سکتا ہے پھر گورنمنٹ میں ہوں. میں تمام جتنے بھی ذمہ داران ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے, ان لوگوں سے مخاطب ہوں جن کا ضمیر زندہ ہے. اور مجھے پتا ہے, میں پارلیمنٹری افیئرز رہا ہوں, وزیر اعظم صاحب کا شکایت سیل میں نے چلایا ہے مرکز میں جو ہے, تو مجھے یہ پتا ہے تمام جماعتوں میں اچھے لوگ موجود ہیں. مجھے کوئی یہ نہ کہے کہ فلانی جماعت میں سارے غلط ہیں, اچھے برے ہر جگہ موجود ہیں. میں ان لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہوں جو ان جماعتوں میں ہیں کہ آپ خدارا ایسے آفیسرز کو آپ جو ہے ایئر مارک کریں جو اچھے ہیں, جن کو OSD کیا گیا ہے ایمانداری کی وجہ سے, پرنسپلز پہ کھڑے ہونے کی وجہ سے. بیرسٹر صاحب یہ بھی المیہ ہے, جو افسران پرنسپلز پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کے سینئر ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. ہم پولیٹیشنز کو اور صحافیوں کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے, لیکن پولیٹیشنز کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ جب آپ حکومت میں آتے ہیں, آپ چن کے ان قابل ہیروں کو نکالیں, ان کو اہم عہدوں پہ لگائیں, اور اس طرح کے افسران جو ہیں ان کے گرد سرخ لکیر کھینچیں. ان کو اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ایسی جگہوں پہ بھیجیں جہاں جو ہے ان کے گھر والے ان کو پوچھنے نہ آئے کہ آپ اگر ایک پاکستانی کی عزت کے ساتھ آپ کھلواڑ کر سکتے ہیں. دیکھیں, سب سے پتہ ہے کیا سب سے تکلیف دہ عمل کیا ہوتا ہے بیرسٹر صاحب؟ سب سے تکلیف دہ عمل یہ نہیں ہے آپ کسی کو مار دیں. سب سے تکلیف دہ عمل یہ ہے کہ آپ کسی کی عزت نفس مجروح کریں اور اس کو زندہ رہنے دیں اس احساس کے ساتھ کہ میں اپنا کچھ نہ کر سکا. یہ چیز ہمیں ایڈریس کرنی ہوگی. جو حکومتی لوگ ہیں, جیسے اب ہماری ہے, وی ہوپ دیٹ انشاءاللہ وی آر گورنمنٹ ویٹنگ
میں خود بھی اور اپنے جتنے میرے سینئرز بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اپنے ہماری جو کور کمیٹی میٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں اس میں یہ بات ہم اٹھائیں گے کہ خدارہ ایسے آفیسرز کی ہمیں لسٹ بنانی ہے جی جو بالکل ٹھیک نوٹوریس ہیں، ہونا جو گندے لوگ ہیں، بہت they should never be given proper appointments and بالکل ہونا taken to task. اور مجھے یہ پتا ہے ان کے ساتھ ان کے سپیریئرز نے کچھ نہیں کرنا، جو کچھ کرنا ہے ہم لوگوں نے کرنا ہے، اور پولیٹیکلی اور کانسٹیٹیوشن اور آئین کے مطابق، زیادتی کسی سے نہیں. لیکن اگر ایک شخص کو اتنا نہیں پتا کہ اس کے دفتر میں آئے ہوئے ایک شخص کو، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ تو چلو ایک لائر ہیں، آپ تو ایک لا ابائڈنگ سٹیزن ہیں، یو آر اے بیرسٹر آف لا، یو ہیو اسٹڈیڈ فرام دی پلیسز ویئر دی فاؤنڈر آف پاکستان ہیز اسٹڈیڈ. میں یہ کہتا ہوں کہ قاتل ہو نا، قاتل ہو قاتل، اور وہ آپ کے دفتر میں ہو، آپ اس کو قانون کے مطابق تو حراست میں لے سکتے ہیں، آپ اس کی بےزتی قاتل کی بھی نہیں کر سکتے. ہیومن ڈگنیٹی کو آپ ابیوز نہیں کر سکتے، آپ کسی کو ننگا نہیں کر سکتے، آپ کسی کو ذاتی ٹارچر نہیں کر سکتے. there is restriction upon you. You cannot touch a body of a person جب تک آپ کے پاس پراپر وارنٹس نہ ہو. آپ کیسے ایسے کر سکتے ہیں؟ آپ نے مذاق بنا لیا اس پاکستان کو. علی بھائی ہر کسی کی جو ہے عزت، یعنی کہ اگر آپ تگڑے آدمی نہیں ہیں اور آپ کا کسی تگڑے آدمی سے تعلق نہیں ہے، یو فیک گیم، یو ناٹ فیئر گیم. بیرسٹر صاحب، پاکستان کے عام آدمی کو طاقتور کرنا ہوگا. اور سوری، یہ پولیٹیکل پروگرام میں اس کو ٹچ نہیں دینا چاہتا، لیکن لڑائی ہی عمران خان کی ہے، لڑائی عمران خان کی ہے کہ ایک جو ہے دو نہیں ایک پاکستان. کیسے آپ کر سکتے ہیں، کیسے آپ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے جو جگہ پہ آپ نے لوگوں کی عزت کی رکھوالی کرنی ہے وہاں آ کے آپ لوگوں کو بے عزت کرتے ہیں. میں تو یہ لفظ یوز نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں صرف اتنا یہ کہنا چاہوں گا، کاش آپ اپنی وردی سے ہی آپ لوگ حیا کر لیں جو لوگ اس طرح سے کرتے ہیں اپنے پولیس اسٹیشنز میں. علی بھائی، آئی ہیو ٹو گو ٹو پریزیڈنٹ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اکبر علی ڈوگر صاحب. لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی آج ایک پریس ریلیز آیا اسی ایشو کے حوالے سے. ڈوگر صاحب بہت شکریہ ساتھ دینے کے لیے، پروگرام میں تشریف لانے کے لیے. فرمائیں گا. جی آپ بھائی ہیں جی بیرسٹر صاحب، اور ویسے بھی بینگ اے پریزیڈنٹ آف ہائی کورٹ بھی تو میری ذمہ داری ہے کہ میں اپنے وکلاء کے حوالے سے اور اس ملک کے کسی بھی شہری کے حوالے سے جو جہاں پہ بھی لا قانونیت ہوگی، کسی کے ساتھ زیادتی ہوگی تو ہمیں اس کا ساتھ دینا ہوگا، اس کے لیے آواز اٹھانی ہوگی. اچھا، ایک حوالے سے تو میں بلکہ آپ کو واضح بات پیش کروں گا کہ ابھی میں نے اپنے بھائی علی محمد خان صاحب کی بات سنی، تو یہ تو آپ کا کام کافی حد تک اس حوالے سے جو پولیس آفیسر صاحبہ ہیں ان کے حوالے سے، تو چونکہ صوبے میں گورنمنٹ ان کی ہے اور یہ سب سے زیادہ جو آواز چیف منسٹر تک جو ہے وہ یہ ہمارے بھائی پر پہنچا سکتے ہیں، تو اس کے خلاف تو ایکشن ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے یہ تو آئے دن ہمارے پاس شکایات آتی ہیں کہ ہمارے بھائی کسی نہ کسی ریزن سے، کسی سوشل ریزن سے یا اپنے کلائنٹ کی وجہ سے اگر کسی کو پولیس اسٹیشن جانا پڑتا ہے تو یہ آئے دن شکایات ہوتی ہیں کہ پولیس اسی طرح ہی ان کے ساتھ بیہیو کرتی ہے. اور اب ہوا یہ ہے کہ ایسے آفیسرز کو چن چن کے ایسی جگہوں پہ لگایا جاتا ہے جو جتنا بڑا بدتمیز ہوگا، جتنا بڑا وہ اخلاق سے ہٹ کے لوگوں سے بدتمیز بات کرے گا اور بلا وجہ لوگوں سے اپنی جو پار کا جو ہے وہ ایکسس میں اس کو یوز کرے گا، تو ایسے لوگوں کی پولیس ڈپارٹمنٹ میں تو سمجھا جاتا ہے کہ یہ بڑا تگڑا پولیس آفیسر ہے. جی، تو ہمیں جس حد تک بھی ایسے لوگوں کو کہ اس حرکت کی جو ہے اس کو کنڈم کیا جائے، میرا خیال ہے یہ کام ہے. اور ہم اپنے بھائی کے ساتھ بلکہ کسی بھی ملک کے شہری کے ساتھ جس کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی ہے، جہاں پہ بھی کوئی بندہ اپنی لمٹ سے ایکسیڈ کرتا ہے، تو دیکھیں آپ اپنے کسی دوست کے ساتھ، کسی عزیز کے ساتھ یا اپنے کلائنٹ کے ساتھ آپ وہاں پہ چلے گئے اور آپ نے بات کی. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ تعدیبی کارروائی ہوتی ہے تو وہ ان کے خلاف ہوتی ہے جو پارٹیز ہوتی ہیں، اور پارٹیز بھی اس میں یہ نہیں ہوتا کہ خواتین اور بندوں کے ساتھ آپ کر دو. اس میں کوئی اس طرح کا ایشو ہو کہ وہ صورتحال کنٹرول میں نہ ہو تو پھر سچویشن ہوتی ہے کہ ان کے خلاف جو ہے آپ تعدیبی کارروائی کریں. اور کرنی بھی آپ نے پارٹیز کے درمیان ہے کہ نہ کہ ان کے جو کونسل ہوں، جو ان کے ساتھ دوست آئے ہوں، آپ ان کے خلاف کریں. اور پھر اگر آپ نے کی ہے تو پھر اس کا ایک پروسیجر موجود ہے، اس میں آپ نے شہودی لینی ہے خود، یا کورٹ کے سامنے آپ نے پیش کرنا ہے تو وہاں پہ کورٹ میں لینی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے نہ تو وہ تعدیبی کارروائی کی، یہ آپ نے انلیگل ڈیٹینشن. ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دیں، پھر میں نے بریک پہ جانا ہے. کہ اگر میرے خلاف کوئی تعدیبی کارروائی اس وقت ہو چکی ہوتی میرے خلاف، تو مجھے چھوڑ کیسے سکتے تھے اپنا ڈوگر صاحب؟
सिक्योरिटी के बगैर तो आपको नहीं छोड़ सकते। नहीं छोड़ सकते। या आपको मैजिस्ट्रेट साहब कंसर्न जो मैजिस्ट्रेट हैं वो आपको रिलीज करते हैं सिक्योरिटी लेके, जी, या ये पुलिस वाले खुद सिक्योरिटी लेके करते हैं। अब जी। ये दोनों बातें नहीं है। रिकॉर्ड पे अब तक उनकी तरफ से कोई उनका स्टेटमेंट नहीं आया कि हमने भी ये 107 CRPC के तहत ये कार्रवाई की हमने। ठीक है, तालीबी कार्रवाई के हवाले से किसी किस्म का है नहीं। तो ये तो मैं कहता हूँ कि अपनी हद से अपने इख्तियारात का तजावुज़ है सरीहन। और ये आज नहीं, ये पुलिस की रोजमर्रा का ये काम है और ये करते हैं लोग। अब होता ये है कि आप आए दिन अब कोई फोर्सेस देखें, फोर्सेस बनाई जाती हैं शहरियों की प्रोटेक्शन के लिए। अब किसी को देख लें, अब CIA एक स्पेशल विंग है, तो ये होता है कि चलें जी वो कुछ क्राइम्स में वो इन्वेस्टिगेट करेंगे, लोगों को इंसाफ दिलाएंगे। तो वो उनका अपना एक इस तरह का सिस्टम है कि वो बाकायदा लोगों को उठाते हैं जी, उनको उनने अपने सेल बनाए हुए हैं। ऐसे ही है सर। ये कैंप में एक में ये जो इनका है सर, उसमें बहुत सारे लोग क्रिमिनल्स की तरह एक्ट करते हैं। CIA में बहुत सारे जो पुलिस वाले हैं, दे एक्चुअली एक्ट लाइक क्रिमिनल्स। मैंने डिटेंशन में 15-15, 20-20 दिन रखा जाता है वहाँ। जी जी जी, उनके बिल्कुल पीछे घर वालों को बुलाया जाता है, उनसे प्रॉपर्टीज ली जाती हैं, उनसे पैसे लिए जाते हैं, उनसे मनी एक्सटॉर्ट की जाती है। सर, कभी इनके ये एहसासों की लिस्ट निकले ना कि कितने एहसासे बना लेता है एक पुलिस वाला, तो लोग हैरान हो जाए। आई एम सॉरी, आई हैव टू टेक अ ब्रेक, क्विक ब्रेक। मैं ब्रेक ले लूँ, बाद वापस आता। वेलकम बैक टू सवालनामा। पाकिस्तान बार काउंसिल के फॉर्मर वाइस चेयरमैन और अभी भी मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल आबिद साकी साहब हमारे साथ हैं। साकी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए एंड थैंक यू फॉर योर सपोर्ट। क्योंकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया हो रहा है तकरीबन, तो कोई 1.5 मिनट है। मैं चाहता हूँ कि आप ज़रूर अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर साहब। अब उसमें ये असल में ये माइंड सेट की बात है कि जो हमारा कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेटिव माइंड सेट है ना जी, उसके मुताबिक चीजें चलाई जा रही है ना। स्टेट और सब्जेक्ट का जो रिलेशनशिप है, स्टेट और सिटीजन का जो रिलेशनशिप है, उसको एस्टेब्लिश ही नहीं होने दिया गया। और उसमें जहाँ हमारे सरकारी इदारों में हमारे जो ऑफिसर्स बैठे हुए हैं, जब उनके पास कोई शहरी जाता है तो वो तो उसको एक सब्जेक्ट और रियाया के तौर पर ट्रीट करते हैं। और वो उनका असल में ये कॉलोनियल माइंडसेट का इशू है। वो कोई भी शख्स हो, आप तो वकील थे, आप तो किसी पार्टी के साथ गए थे, यू हैव टू असिस्ट समवन हु आस्क यू फॉर योर लीगल असिस्टेंस। लेकिन वहाँ आम आदमी के जाने का आप अंदाजा करें कि आपके साथ अगर ये हुआ है तो वहाँ आम शहरी जब अपनी किसी नालिश अपने किसी साकी साहब, ये पुलिस वालों को वकला के थानों में जाने पे खास कोई तकलीफ क्यों होती है? वो क्यों कहते हैं कि वकला थानों में ना है? उसकी वजह यह है कि वो जो आप वो खास किस्म की जो एक एक्सटॉर्शन करते हैं या लोगों को ह्यूमिलिएट और इंसल्ट करके वो अपना रोब और दबदबा और अपनी वो जो क्रिमिनल इंटेंट को कैरी आउट करते हैं। जाहिर एक लॉयर अगर मौजूद होगा तो पार्टी जो है वो उसके साथ वो नहीं कर सकेगा, इसलिए कि वो लीगली अंडरस्टैंड करता है इश्यूज को और वो उसका सवाल जवाब करके तो उसको सेटिस्फाई कर सकता है कि यार आपकी डोमेन ये है, आपकी पार और अथॉरिटी का एरिया और टेरिटरी है वो इतनी। साकी साहब, बहुत शुक्रिया। वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। बिल्कुल मुख्तसर वक्त है। शोएब शाहीन साहब और अतर काज़मी साहब, आप दोनों से मैंने एक सवाल पूछना और मैं चाहता हूँ दोनों इस पर कॉमेंट कर दें। ये जो मैं भी सोच रहा हूँ, मैंने पहले भी इस बात का जिक्र किया, द क्वेश्चन इज़ के एक SP को अपनी हदूदों कयूद का कानून का पता होता है कि वो किसी को हिरासत में बगैर किसी लीगल जस्टिफिकेशन FIR के नहीं ले सकते, और उसे ये भी पता होता है मेरे ऊपर SSP भी है, DIG भी है, IG भी है, चीफ मिनिस्टर भी है, मिनिस्टर्स भी है, एक बंदा बैरिस्टर भी है, एंकर भी है, उसके शोज में पॉलिटिशियंस मिनिस्टर्स भी आते हैं। उसके बावजूद अगर वो कर रही है तो आपको क्या लगता है क्या माइंडसेट होगा? कैसे, क्या वजह हो सकती है? इज इट दैट सिंपल कि उन्होंने समझा कि बस मैं जो मर्जी कर लूं, मैं SP हूं, या कोई और वजह भी हो सकती है? स्टार्टिंग विद यू शोएब साहब। देखिए, पहली बात तो यह है कि ये मोटिवेटेड भी हो सकती है, बात मोटिवेटेड भी हो सकती है किसी के कहने पे, क्योंकि ये इंडिपेंडेंट पर्सन है, इंडिपेंडेंटली सहाफत करता है, इंडिपेंडेंटली अपनी बात करता है, सच बोलता है, जुर्रत के साथ बात करता है, तो इसलिए इसको सबक सिखाया जाए। दूसरी वजह जो हमारे बाकी दोस्तों ने भी बात की, वो माइंडसेट की बात भी है। ये अपने आप को खुदा समझते हैं, इनके यहाँ अकाउंटेबिलिटी का कोई सिस्टम ही कोई नहीं है, क्योंकि इतना बदबूदार और बोसीदा निज़ाम हो चुका है हमारा पुलिस का। इस सारे के सारे सिस्टम को बैक वक्त ख़त्म करना पड़ेगा और नया सिस्टम लाना पड़ेगा जो वाकई एक आम आदमी की इज्जत पे मबनी हो और लोगों को फ्री और फौरी और सस्ता इंसाफ 2 स्टेप पे मिले।
جب تک یہ فوری طور پر یہ سارا سسٹم چینج نہیں کرنا پڑے گا عام آدمی کو نہیں پہنچے گا. یہ اصل میں خدا بنے ہوئے ہیں کیونکہ یہ روز کرتے ہیں. جب یہ روز کرتے ہیں جیسے ایک شخص نشے کا عادی ہو جاتا ہے تو وہ نشے کے بغیر نہیں رہ سکتا. ان کی عادت ہے, ان کو کیونکہ پوچھتا کوئی نہیں. آپ نے آئی جی کو بول دیا کوئی نہیں پوچھے گا, آپ نے چیف منسٹر کو بول دیا کوئی نہیں پوچھے گا. ٹھیک ہو گیا شعیب صاحب, ایک منٹ رہ گیا. عطر کاظمی صاحب, سیم کویسچن ٹو یو. کوئی موٹیویشن آپ کو لگتی ہے جیسے شعیب صاحب نے کہا ہو سکتی ہے موٹیویشن ہمارے خلاف لوگوں کو؟ دیکھیں صحافیوں سے تو بہت سارے لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے. کسی کو یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اس نے ہمارے خلاف یہ بات کی, اس نے ہمارے خلاف یہ خبر دی, تو موٹیویشن تو کسی قسم کی بھی ہو سکتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایس پی لیول کا جو آفیسر ہے, اب یہاں پہ یہ ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی ذاتی بیرسٹر احتشام نے ان کے اوپر کوئی اعتراض تو نہیں کیا نا. آج ان کا جو ایک اس طرح کا قدم ہے جو آئین اور قانون کے منافی ہے, اس کے اوپر اعتراض ہے نا, اس کے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے. باقی جہاں تک ان کے محکمے کا تعلق ہے, یہ افسران جو کم بیٹھتے ہیں آفیسز میں, اگر آپ نے ان کی ریفلیکشن دیکھنی ہے تو وہ آپ کو سڑکوں پہ پھر چھوٹے اہلکاروں میں نظر آتی ہے. پر یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, ان کو خود سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو سی ایس ایس کر کے آپ ایس پی بنے ہیں, آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں, آپ نے دنیا بھی کیا پتہ دیکھی ہو, کہ بڑے انگلش بھی آپ بڑی اچھی بول لیتے ہوں گے, سب کچھ ہوگا. کیا اس سب کا سی ایس ایس کر کے اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کی انا کو آپ نہیں مار سکے؟ اپنی انا کو مارنا بڑا ضروری ہوتا ہے آپ کسی بھی پروفیشن میں ہوں. تو میرے خیال میں یہاں پہ تھوڑا سا مجھے ایگو کا ایشو بھی لگتا ہے, جس طرح بھی شعیب شاہین صاحب نے بھی ذکر کیا. پر یہی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا, جب آپ وردی پہنتے ہیں تو آپ کے اوپر یہی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنی انا کو, اپنے مفادات کو, اپنی بائسز کو پیچھے رکھیں. اور بہت بہت شکریہ تمام دوستوں کا جتنے بھی آج شو میں تشریف لائے, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. وقت ختم ہو گیا اس لیے میں سب کے نام نہیں لے سکتا. میں بس جاتے جاتے یہی کہوں گا کہ اب کیونکہ میری برادری نے مجھے کہا ہے کہ آپ نے اس کو پرسو کرنا ہے, اور اس لیے کرنا ہے کہ کسی اور کے ساتھ زیادتی نہ ہو, تو میں اس کو پرسو کروں گا. اور پھر جو بھی نتائج ہوتے ہیں تو وہ شعر ہی ہے جی کہ میں یہ نہیں کہتا کہ میرا سر نہ ملے گا, لیکن میری آنکھوں میں تمہیں ڈر نہ ملے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.